اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین باعث الانبیاء والمرسلین والصلاة والسلام علی حبیبہ ونجیبہ وخیارتہ حافظ سرہ ومبلغ رسالاتہ ابی القاسم محمد وآلہ الاطیبین الاطہرین الانجبین لا سیما بقیت اللہ فی الارضین واللعن الدائم علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین اما بعد فقد قال علی علیہ السلام اذا كنت فی ادبار والموت فی اقبال فما اسرع الملتقى۔ سامعین محترم، مسلسل نہج البلاغہ کے کلمات قصار کو آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ آج میں نے آپ کی خدمت میں حکمت نمبر 29 کو پیش کیا ہے، جس میں امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں اذا کنت فی ادبار والموت فی اقبال فما اسرع الملتقى۔ جب تم اپنی دنیاوی زندگی کو پس پشت ڈال رہے ہو اور موت تمہاری طرف بڑھ رہی ہے تو تمہاری اور موت کی ملاقات کتنی جلدی ہوگی۔ امام نے اس کلام مبارک میں عالم بشریت کو موت کی جانب متوجہ فرمایا ہے۔ انسان زندگی کا جو وقت گزار رہا ہے وہ اس کی زندگی سے کم ہو رہا ہے اور اسے وہ پس پش ڈال رہا ہے، یعنی اس کی زندگی جو ہے ختم ہو رہی ہے اور وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور ادھر سے اس کی موت جو ہے اس کی طرف آگے بڑھ رہی ہے۔ وہ زندگی کو پس پش ڈال رہا ہے اور زندگی کو چھوڑتے ہوئے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور ادھر سے موت جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے۔ تو جب دونوں چیزیں جو ہے بڑھ رہی ہیں آگے کی طرف، تو یقیناً موت جو ہے وہ بہت جلدی ملاقات کرنے والی ہے۔ یقیناً انسان اپنی زندگی کے لمحات کو گزار رہا ہے، ایام کو گزار رہا ہے۔ جس وقت سے انسان دنیا میں آیا ہے اس وقت سے اس کی زندگی کا جو ہے حصہ گزرتا جا رہا ہے اور اس زندگی کو پس پشت ڈالتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے، حتیٰ کہ ایک ایک جو نفس اور وہ سانس لے رہا ہے وہ اس کی زندگی کا حصہ ہے۔ اس ایک نفس اور سانس کو جو ہے وہ پیچھے چھوڑ رہا ہے اور وہ موت کی طرف آگے بڑھ رہا ہے اور موت اس کی جانب بڑھ رہی ہے۔ چنانچہ اس سلسلے میں اسی نہج البلاغہ کے کلمات قصار میں امیر المومنین یہ فرماتے ہیں کہ نفس المرء خطاہ الی اجلہ،
इंसान की सांस जो है उसे मौत की जानिब जो है वो आगे बढ़ा रही है। यानी ये सांस जो इंसान ले रहा है, ये सांस मौत की जानिब एक कदम है। अब ये जो सांस इंसान ने ले ली है, अब ये दोबारा आने वाली नहीं है। ये सांस जो है ज़िंदगी के हिस्से से इंसान के उम्र को कम कर रहा है, ज़िंदगी के हिस्से को कम कर रहा है, और इंसान इसे पसे पुष्ट डाल रहा है, और मौत उधर से इंसान की तरफ आगे बढ़ रही है। अब ये इंसान जो है ज़िंदगी को पसे पुष्ट डाल रहा है और मौत उसकी तरफ बढ़ रही है। तो ये मौत जो है, इंसान ने 1 साल अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाया, तो उधर से मौत गोया 1 साल आगे बढ़ रही है। मुतवज्जे हैं आप, मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, उधर से मौत भी आगे बढ़ रही है और इसे से इंसान। और जो मौत बढ़ रही है तो कभी तभी सूरत में बढ़ रही है, यानी इंसान की उम्र 70 साल 80 साल लिखी हुई है। बहरहाल अपनी ज़िंदगी के अय्याम जो है वो तमाम करके भी जो दुनिया से जा रहा है, उसमें भी उसे मौत से मुलाकात करना है। इधर से ये बढ़ रहा है, उधर से मौत। और कभी तो ऐसा होता है कि वो उम्र तभी को नहीं पहुंचता है और ज़लज़ले की ज़द में आ जाता है, तूफ़ान की ज़द में आ जाता है, या किसी और आफत के ज़द में आकर वो इस दुनिया से चला जाता है, तो मौत से वो क्या ही जल्दी मुलाकात कर लेता है। तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया। और ये जो इंसान आगे बढ़ रहा है और उसके बाद औलाद पैदा कर रहा है, बच्चे सब पैदा कर रहे हैं, ये सब की जो है इंतहा फना है। यानी कोई बाकी रहने वाला नहीं है, सब ख़त्म हो जाने वाले, सब फना हो जाने वाले हैं। नहजुल बलागा ही में इमाम फरमाते हैं, लेदू लिल मौत, औलाद पैदा करो मौत के लिए। यानी जो तुम्हारे बच्चे हैं वो भी एक वक्त आएगा कि वो भी मौत से हमकनार हो जाएंगे, उन्हें भी मौत आ जाएगी, वो सब ख़त्म हो जाएंगे, कोई बाकी नहीं रहेगा। वजमाऊ लिल फना, और जमा करो माल को फना के लिए। माल जिसे तुम जमा कर रहे हो वो भी फना हो जाने वाला है। वबनु लिल खराब, इमारतें बनवाओ ख़राब होने के लिए, तबाह होने के लिए। बहरहाल ये सब जो है ख़त्म हो जाएगा और इंसान मौत को एक दिन गले लगा लेगा। तो आपने देखा कि मौत की तरफ इंसान आगे बढ़ रहा है और मौत जो है उसकी तरफ आगे बढ़ रही है। इंसान आगे बढ़ रहा है, अपनी ज़िंदगी के अय्याम को पीछे डाल रहा है, पसे पुष्ट डाल रहा है, और पसे पुष्ट डाल के उसे गुजारते हुए आगे बढ़ रहा है, और उधर से मौत मुतवज्जे हो रही है। और ये मौत जो है उससे हमकनार होने वाली है, और ऐसी यकीनी चीज़ है कि जिससे किसी को मफ़र नहीं है, कोई इससे भाग नहीं सकता है, हर एक को मौत आनी है। चुनांचे सूरह मुबारक जुमा में परवरदिगार आलम ये फरमा रहा है, कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफ़िर्रूना मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम सुम्मा तुरद्दूना इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा फ़युनब्बिउकुम बिमा कुन्तुम तामलून। ए रसूल कह दो, वो मौत कि जिससे तुम भागते हो सो वो तुम्हें ज़रूर पाके रहेगी, वो तुमसे मिल के रहेगी, फिर तुम उसकी तरफ लौटा दिए जाओगे जो गैब और शहूद का जानने वाला है, फिर वो तुम्हें बताएगा जो कुछ तुम किया करते थे। तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया इस आय मुबारका में जो सूरह जुमा की आयत नंबर 8 है, उसमें परवरदिगार साफ लफ्ज़ों में ये बयान फरमा रहा है कि मौत से कोई फरार कर नहीं सकता है, मौत मुलाकात करने वाली है। आपने देखा यही वो कलाम मुबारक है कि जो मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के कलमात का मंबा करार पाता है। यही वो मतलब है जिसको अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने इस कलाम मुबारक में पेश किया है कि मौत तुम्हें पाके रहेगी, मौत तुम्हारी तरफ आ रही है, और तुम जिंदगी के जो है लम्हात को गुजार के पसे पुश डाल रहे हो। इंसान 1 साल 2 साल 3 साल यानी जितने 10 साल का होता है, 20 साल का, ये सारी जिंदगी के अय्याम वो पसे पुष्ट डाल रहा है और वो आगे बढ़ रहा है।
پھر ایک وقت آئے گا کہ وہ 40 سال 50 سال 60 70 سال تک پہنچے گا، اور 70 سال ممکن ہے اس کی عمر طبی ہو، اور موت جو ہے اس کو گلے لگا لے گی۔ امیر المومنین اسی مطلب کو یہاں پر فرما رہے ہیں کہ انسان اپنی زندگی کو پس پشت ڈال رہا ہے اور ادھر سے موت آ رہی ہے، تو ایک دن دونوں جو ہے وہ ملاقات کر لیں گے، اور موت جو ہے انسان کے قریب آ جائے گی، اور وہ موت کے قریب جا کر اسے گلے لگا لے گا، انسان کی زندگی ختم ہو جائے گی۔ اور بہرحال ہر ایک کو دنیا سے جانا ہے، لہذا امیر المومنین نے اس حدیث مبارک میں ہمیں متوجہ فرما دیا ہے کہ موت جو ہے وہ بڑھ رہی ہے اور موت آنے والی ہے، یہ اتنی یقینی شے ہے کہ وہ موت آنے والی ہے۔ لہذا انسان کو چاہیے کہ جب موت آنے والی ہے تو موت کی جانب متوجہ رہیں، اور جتنا موت کی جانب متوجہ رہیں گے ہم گناہوں سے پرہیز کرتے چلے جائیں گے، ہم گناہوں سے بچتے چلے جائیں گے۔ اور اسی طریقے سے انسان جو ہے وہ توشہ آخرت جو ہے اس دنیا سے حاصل کرے گا جب وہ موت کی طرف متوجہ رہے گا، وہ اپنی آخرت کو جو ہے وہ تعمیر کرے گا، اسی دنیا میں رہ کر اعمال صالحہ انجام دے گا، برائیوں سے محفوظ رہے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب نظر میں موت ہوگی اور وہ یہ سمجھے گا کہ میں زندگی کے ایام کو گزار رہا ہوں اور موت ہماری طرف آ رہی ہے، تو یقیناً یہ جو حادم لذات ہے جسے موت کہا گیا ہے، دوسرے لفظوں میں اسے حادم لذات کہا جاتا ہے، کیونکہ جب یہ موت آئے گی تو تمام لذتوں کو ختم کر دے گی۔ لہذا میرے عزیزوں اور دوستوں، اسی دنیا میں جو ہے آپ تیاری کریں، اور اس کے بعد اسی دنیا سے آپ آخرت کے لیے توشہ اختیار کریں، تاکہ جب موت آ جائے تو موت کے بعد کے مرحلے تمہارے اعمال صالحہ تمہارے لیے مشعل راہ بن جائیں، اور تم انہی اعمال صالحہ کے ذریعے سے برزخ اور محشر کی زندگی کو آرام سے اور راحت کے ذریعے سے گزار سکو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔